السلام علیکم پیارے بچوں، کیا حال ہے آپ سب کے؟ میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب بالکل ٹھیک ہوں گے۔ تو پیارے بچوں، آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک اور دلچسپ اور مزیدار کہانی لے کر آئی ہوں۔ کہانی اگر اچھے لگے تو اسے لائک کرنا مت بھولیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ تو چلیں کہانی کو شروع کرتے ہیں۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے، ایک چھوٹا سا چوزا ہوا کرتا تھا جو کہ بے حد بے وقوف تھا۔ اس کا نام راجو تھا۔ ایک دن وہ صنوبر کے درخت کے نیچے کھڑے ہو کر دانا چگ رہا تھا کہ اچانک صنوبر کا ایک بیج اس کے سر پہ لگ کر گرا۔ تو اس نے سوچا کہ شاید آسمان گر رہا ہے اور فوراً سے محل کی طرف بھاگا کہ بادشاہ کو خبر کر دوں کہ آسمان گر رہا ہے تاکہ وہ کچھ کریں۔ راستے میں اسے ایک مرغی نظر آئی۔ اس مرغی نے پوچھا، خیر تو ہے چکن بھیا، کدھر بھاگتے جا رہے ہو اتنی جلدی میں؟ تو مرغی نے بولا کہ میں بھی ساتھ چلتی ہوں، بادشاہ کو بتائیں، تم چھوٹے سے تو ہو، کیسے بتا پاؤ گے؟ پھر وہ دونوں چلنے لگے تو راستے میں انہیں ایک مرغا نظر آیا۔ مرغی نے بھی یہی سوال کیا، پھر انہوں نے جواب دیا تو مرغی نے کہا چلو میں بھی چلتا ہوں۔ پھر مرغا، مرغی اور چوزا بادشاہ کے پاس جانے لگے۔ پھر راستے میں انہیں ایک لومڑی ملی۔ اس نے پوچھا کہ اتنی جلدی میں کہاں جا رہے ہو؟ تو ان سب نے مل کر یہ پوری کہانی اس لومڑی کو سنائی۔ وہ لومڑی بہت تیز اور چالاک تھی۔ وہ اپنے گھر سے نکلی تھی اپنے بچوں کے لیے دانہ ڈھونڈنے کے لیے۔ تو اس نے سوچا کہ مجھے اتنا اچھا شکار آتا ہے، اتنے اٹے کھٹے جانور، تو کیوں نہ میں ان سے فائدہ اٹھاؤں۔ تو اس نے کہا چلو میں بھی چلتی ہوں۔ لیکن وہ چالاک لومڑی انہیں سیدھا اپنے گھر لے آئی، جہاں اس کے بھوکے بچے بیٹھے کھانے کا انتظار کر رہے تھے۔ جیسے ہی انہوں نے ان جانوروں کو دیکھا، ان سے وہ مرغیاں دیکھ کر منہ میں پانی آ گیا اور انہوں نے فوراً سے ان مرغیوں کے اوپر جھپٹا مار دیا اور جھپٹتے ہی انہیں بوٹی بوٹی کر کے کھا گئے۔ تینوں ماں بچوں نے ان مرغیوں کو بہت مزے لے کر کھایا۔ ایک بیوقوف چوزے کی وجہ سے اتنی ساری مرغیاں اپنی جان گنوا بیٹھیں۔